بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی تھوڑی گرمی شروع ہوتی ہے نا, پھر السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. موسم ٹھیک ہوتا ہے, ایوری تھنگ اسٹائل. تو فرینڈز, آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیر سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش و خیر سے رکھے. تو ویورز, جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پہ بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے جو کہ میرے فرینڈز ویورز کے لیے ہوتی ہے. ویورز, ہماری آج کی ویڈیو, آج کے ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے, آپ لوگوں نے اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کرنا, پوری لاسٹ تک دیکھنا. اگر آپ لوگ لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر آپ لوگوں کے لیے آئیڈیاز بھی اویلیبل ہے, ڈیزائن بھی اویلیبل ہے. آپ لوگوں کو جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند ہے, آپ لوگ اسے ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ ہماری اسٹوڈیوز کو دیکھیے گا, پوری لاسٹ تک آئیڈیاز لیجیے گا, ہمارے آئیڈیاز یوز بھی کیجیے گا. تو ویورس, آج کے کلیکشن میں اپنے فرینڈز ویورس کے لیے تو 2020 کی برانڈ کلیکشن لے کر آئی ہوں. ایسی اور بھی بہترین کلیکشن آپ لوگ میرے چینل پہ نیکسٹ ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں. تو ویورس, آج کے کلیکشن تو آپ لوگ یقیناً دیکھ رہے ہوں گے, میرے فرینڈز ویورس کو پتہ چلے ہوگا کہ میرے کلیکشن کس حوالے سے ہے اور کیا ہے, لیکن پھر بھی میں اپنے فرینڈز ویورس کو بتاتے چلوں کہ ویورس, میرے آج کے کلیکشن کس حوالے سے ہے. آج کے کلیکشن میں اپنے فرینڈز ویورس کے لیے بہت ہی خوبصورت موسٹ ایلی ڈیزائننگ میں لیدر ہینڈ بیگز لے کر آئی ہوں, جو کہ بہت ہی خوبصورت ہے, بہت ہی لیٹسٹ ہے. یہ لیدر میں ہینڈ بیگز ہیں, آپ لوگ دیکھیے گا, لیدر میں بہت ہی خوبصورت ہے. آپ لوگ اسے ہینڈ بیگس کو جس سب سے بھی یوز کرنا پسند کرتی ہیں, آپ لوگ شولڈر بیگس کو ہر ٹائپ سے یوز کر سکتی ہیں. آپ لوگ یہ دیکھیے کتنا خوبصورت ڈیزائنز ہے, بہت ہی خوبصورت سا ہے. آپ لوگ یہ کلرز بھی دیکھ سکتے ہیں, یہ بھی بہت ہی خوبصورت ہے, بہت ہی لیٹسٹ یہ کلرز ہیں. یہ والے بھی دیکھ سکتے ہیں, تھری کلرز میں یا کمبینیشن کلرز میں بھی آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت سا. یہ دیکھیے گا, اسکائی بلو کلرز بھی کتنا خوبصورت لگ رہا ہے, بہت ہی امیزنگ سے. یہ والا بھی دیکھ سکتے ہیں, وائٹ اور براؤن کلرز کمبینیشنز میں آپ لوگ یہ والا بھی دیکھ سکتے ہیں, گرے کلرز ہیں. آپ لوگ یہ بلو والا بھی دیکھ سکتے ہیں, یہ بھی بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ ہے. ڈیزائنز بھی آپ لوگ اس کے دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی خوبصورت. یہ بھی دیکھیے گا, یہ بھی براؤن کلرز کتنا, یہ لائٹ بیبی پنک کلر بھی بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ ہے آپ لوگوں کے لیے. ویورس, میں آپ لوگوں کے لیے ایک ہی سلائڈ شو میں بہت سارے کوالٹیز اور بہت ساری ڈیزائننگ لے کر آتی ہوں, جس میں آپ لوگوں کو ہر ٹائپ کی ڈیزائننگ اور آئیڈیاز اویلیبل ہوتے ہیں, تاکہ میرے فرینڈز ہمارے ویور دیکھیں بالکل بھی ڈسپوائنٹنگ نہ ہو, ہیپینیس فیل کرے. تو ویور دیکھے گا ہمارے کلیکشن کے پوری لاسٹ تک, بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ ہے آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگ دیکھے گا, یہ آپ لوگ اسے ہینڈ بیگ جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند کرتے ہیں, آپ لوگ اسے ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ لوگ مارکیٹ جانا پسند کرتے ہیں تو ویورس, آپ لوگ اسے جب بھی یوز کر سکتے ہیں, پارٹی ویئر کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں, آؤٹنگ کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں, اور اگر آپ لوگ کے ویڈنگ پہ جانا پسند کرتے ہیں تو آپ لوگ اسے جب بھی یوز کر سکتے ہیں. یہ آپ لوگوں کے لیے ہر ٹائپ سے بہت ہی سوٹیبل رہیں گے, بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ ہیں. ویورس, دیکھیں گے آپ لوگوں کے لیے ہینڈ بیگس ہیں, بہت ہی خوبصورت سے ہیں. تو فرینڈز, آپ لوگ ہمارے اسٹوڈیوز کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا, اور ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیوز کیسے لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویو, سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا, ساتھ لگے ہوئے بیل آئکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا, تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے, ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں, نیکسٹ ویڈیوز کا اپڈیٹ بھی آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو ویورس, نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا, ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیوز میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیوز کے ساتھ. اوکے, اللہ حافظ, اینڈ تھینکس فار واچنگ از مائی چینل. تھینکس فار واچنگ.